بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم آواز بلند تر صلوات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری آواز بلند تر صلوات اجازت ہے میں عقیدے دی نماز شروع اگر جناب کی طبیعت اس خوشگوار موسمی تیر و پاکی جو ہو جناب کے سامنے چند منٹ تطہیر والے گھرانے کا ذکر کروں اعوذ باللہ من الشیطان اللجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا علی تو میرا امام مومن منافق دی پہچان الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین وجنۃ للمؤمنین والنار للكافرين والمنافقين الصلاة والسلام على من كان نبيا وعهد مبين الماء والدين الصلوات جتنا جو کے سماعت ہے اتنی بلند تر صلوات پڑھو سید سکلین شمس المشرقین والمغربین جد الحسن والحسین ابل قاسم محمد فی مل کندا کیا افضل من عبادت سکلائی الحسن والحسین دعائیں بلند کر کے نعرہ حیدری السلام علی سیدت جلیلت مخدومت محرومت انمیرا سیابیہ سیدت النساء العالمین ترے محرم چین دیہاڑا دا مہمان ہے اکبر
حمیدہ بنت مسلم. حمیدہ بنت مسلم سرکار مسلم دی وڈی دھی جڑے دھیاں نے بیٹھے ہو اے حسین نال جی میں معصومہ مانوس ہے اے بی بی اپنے بابے نال میں مانوس ہے انہیں حسین کو پتہ لگا نا جو میرا وکیل شہید ہو گئے بی بی ہیں چلان کی تس ہر کوئی مسلم کو روے صحیح لیکن نہ چاہ کے نہ روے دھی کو سڈنے جھولی بلا کے پیار ہی بیٹھے کریں دن دست شفقت یعنی شفقت ہاتھ سر تو پھریں دے بیٹھے آسمان تو دیکھ کے آدھی بابا اج ایویں پیار نہیں بیٹھا کریں دا جیویں مدینے یتیم نال کریں بابا سچ دس میں اجڑ تو نہ گئی میرے دیا بچے حسین ہان نہ لے فرمائیں دینا باس یمنی دوران دا جوڑا گھننا پہلے ازادار تو گھن کے تے او آخری ازادار تک ہر چہرے تے میری نگاہ اے جملہ تسا نہ سمجھا تو باہر کہہ نہیں سمجھنا ایویں جھولچ بلا کے دوری بیٹھے پویندن روندے بیٹھن تے ہولے ہولے آدھے بیٹھن شالا نہ لاونی پتھر دل دا میں جامن نہیں جرا مکانی بن گئے بیٹھے شالا جی نو کرا شالا نہ لاونی بھائی اسنے حسین دا عامر بھائی ہر کم کائنات واسطے نمونہ امر نمونہ عمل یتیم دھی دے کنے چ در پوا کے حسین اقوام عالم کو اس گل تو آگاہ کیتا کوئی یتیم تھیوے تا در پویندے ہن کیا بات ہے ہن سونے ہاتھ کھل گئے مالک جی بڑے حوصلے بڑے حوصلے اوکے جی میں نوکر مسئلہ میں نوکر کوئی بات جی نوکر یتیم تھی وے تو دور پویندے ہن لہندے سی پترن مسلم دے ایویں دعا کر چھڑے یہ میرا جملہ نہیں میرے بڑے بھرا حاجی غیور صاحب دے 6 سال پہلے میں ولے زاکری نام کریندا ایویں سامنے بیٹھ کے سنا یہ جملہ انہوں کو ممبر تے عطا تھی 6 پتر ہیں مسلم دے جڑا حسین آکھے نا کوفے ون اج مولا حکم تو انکار نہیں وہدا ہاں کلا وجنے حسین لگا سپاہیاں دی ضرورت تو جوڑی نال گنو اج تے کل والی مجلس جنہاں دی چھوٹی اولاد ہے یا جڑیاں سین کو مکانے ہونے ہیں مسلم اون جوڑی دا انتخاب کیتا ہے جڑی سارا تو چھوٹی ہے میرا ہاں لکسی جو میرے بھرا دے قیمت جملے دی تساں قدر نہ کیتی 6 بچڑے میں قطار وچ بیٹھے 6 پتر مسلم ڈو کو نکھڑے پتراں دی حالت کیڑی گئی ڈو مڑ مڑ دے دین 4 تر تر دے دین کہ ہن سونی ہے کیتی وے مولا تری ہے قبول سوائے غم شبیر دے دنیا دے کہے غم چھائے کیا بات کیا بات سرکار مسلم پانچ باب الحوائج دین پانچ آج باب الحوائج دا ذکر کرنا ہے حاجت مندان دا دروازہ اپنے واسطے پنایا میں سید دعوے نال پیا دا ہاں جاوی نا دعا منگ چھوڑے قبول تھی سی پانچ باب الحوائج دین دو امام دے پتر واحد مسلم ہے جرا نہ امام ہے نہ امام دا پتر ہے کدی مٹی تے بہ کے سوچے وقت کیوں اللہ اسا حاجت مندا کو آ کے مسلم دے دروازے تے کھڑا کیتے
ملتان والے وجہ یہ ہوئی جو مسلم دی لاش ہی دروازے تے کھڑی رہی پترا کو نال لا کے قاضی دے دروازے تے آئے مار صاحب جڑے یہ جملے پڑھن میں اپنے تے واجب نہیں ہو جب سمجھنا ایک دعا میں ایک دعا پیا منگنا بھائی تو گن کے آخری بزرگ تک سارے امین ہے دعا منگی کرو شالا اولاد دی وجہ تو کوئی پیو ماں مجبور نہ ہو دعا سارا تک پہنچ گئی اولاد دی وجہ تو کوئی پیو ماں مجبور نہ ہو یہ دعا میں جھنگ چ منگیے ایک سید آدھا منہ تے ماتم کریں اٹھی کھڑے مگر ویک کے آدھے تو ہی سید ہے تو مائی سید سے منگا جتھا ماؤں کو دعا منگواوے نا کہ اولاد دی وجہ تو کوئی پیو ماں مجبور نہ ہو میری دعا شامل کریں میں کہ سید آدھا کیری دعا آدھے اگر کوئی پیو ماں مجبور تھی ونجے تو شالا پردیس نہ ہو کیا بات ہے یار تو محبت ہی مولا تیرا ماتم قبول کرے مسلم دیا تو دعائیں مجبوری ہیں نا جی ہوں میں اگلیاں گلیں چسنی ہیں کہڑا مومن جرا برداشت کرے سی اولاد بھی چھوٹی وطن تو دور پردیس ہی قاضی دے دروازے تے دکل باپ کیتی سی قاضی بہن پنے ہوئے لفظ میں پوچھا سنگا تو وصول کر سکا سن پر میں قاضی انصاف دا لمبردار ہیں انصاف نال فیصلے کریں میں اج رات واسطے تیرے کول اتھے رہن دی پناہ منگنا یہ ہوں جڑے وہدے ہو نا زیارات تے مسیب بنو نا انہاں دے نام دے ہوٹل بن گئے لکھا ہوا فندا کے یتیمان مسلم نہیں سمجھ آئی اور یار جن دے نام دے ہوٹل بن گئے وہ پناہ وغیرہ منگ گئے جرا آپ ببل یہ آدھے میں پناہ نہیں دے سکتا سید آدھے کیوں نہیں دے سکتا آدھے تے کو نہیں پتا کوفے دے گورنر دی طرف آڈر ہے بے شمار کرو سارے حسین دے وکیل یا اندھے پتر ہیں جو کہیں کو کہیں پناہ دیتی اندھا گھر جلا دے سن ان جنہ دی چھوٹی اولاد دے جی نہیں یہ گل کیتی ہے نا حسرت بھریاں نگاہ نال مسلم ڈٹھے فرمیندے نا قاضی انج نہ کر میری کن پچھو دیکھ تا صحیح میں کلا نہ میری جوڑی نہ ہو میں کلا نہ میری جوڑی نہ ہو آدھے میں نہیں دے سکتا اشارہ سمجھایا ملتان والے سیاح مجمع سیاح لوگوں میرے کتاب ہے آدھے صحیح آدھے میں کو نہیں دے سکتا نا ہاں انہوں کو تو دے سکتا قاضی انہاں تو دیکھ تو صحیح انہاں دی چوکی عمر ہے بڑا پانچ سال دے چھوٹا چار سال دے اس عمر دا بچہ تو ماں دے ہاں نہ لگ کے سمجھ دے تو میں ماں تو نکھیڑی وڈا آدھے انہاں کوئی نہیں دے سکتا جتنے آئے بیٹھن میں دعوے نہ لادا ہار دے دل چ قبر حسین سیدہ دے نہ قاضی اوہ حل چکی تھی جلدی دے نال نہ کی تھی انہاں کو سنیا تہی بھی میں تعارف کراواں اے ان غریب حسین دے بنے گے قاضی گھر اچ جا نہ دے سکدا نا اے جتھاں کھڑے نہیں تھئی مٹی تے ہک بہ کوہان نہ لا کے سن تو سے قاضی انہاں دی وڈی مجبوری ہے انہاں دا وطن ہی دور ہے انہاں دی ماں ہی مجبور اے ہن رلو جڑا تواڈا پیارے سماج دے لوکاں انہاں دی وڈی مجبوری ہے انہاں دا وطن ہی دور ہے انہاں دی ماں ہی مجبور ہے آدھے اتنا ہی نہیں کر سکتا یہ ترے منٹ مسلم کیتی ہیں جڑی میں تہاڈے تک پہنچائی ہیں اور جنہاں دی چھوٹی اولاد ہے چوتھی منت تو پہلے مسلم ہی میں ایک دفعہ بلا تشبیہ میں دیکھے پتراں تو ڈٹھے وڈے تو ڈٹھے وڈا چپ کھڑا ہے چھوٹے تو ڈٹھس
چھوٹا رون لگ پے سنگ دل بندے دا میں ذمہ دار نا جڑا مکانی بن گیا بیٹھے رون لگ پے ایویں چھوٹے چھوٹے ہاتھ بن کے آدھے بابا بابا تو امیر ہیں تو ہندی منت کیوں کرنا ہے چپ کر کے تو ہی گلی نال ٹر ونج ہسا ہی گلی نال ٹر بابا ہن ہسا جانو ہن کوفے دیا گلیاں جان آ میرا بارواں کافے محبت گواہ بن گیا اے حق سالا قبر حسین نال مستی میں تیرے پہ سخت اسی جی لو کر میں لو کر بابا تو کیندی منت کیوں کرنا ہے تو ہی گلی نال ٹر ونج ہسا ہی گلی نال ٹر ونج بابا ہن ہسا جانو ہن کوفے دیا گلی محنت نہ کر تھی گلی نال اسائی گلی نال اسا جانو خوفے دیا ہان لال نہ ملا لال آخری محنت کرن دے متا منے دا ہو متا منے دا ہو آدھے بابا کر محنت منت سامنے گلی دے دا پہ جڑا میں موڑ مڑو نیا وات چھوڑ دے میں وات اے جانے نا وات گوفے دیا گلی آدھے میں اتنے نہیں کر سکتا اے آنکھ کے ای دروازہ بند کیتے نازک دور ہے ہر بندے دا اپنا عقیدہ ہے اپنی سوچ ہے ہر بندہ اپنے خیال تے ٹرا ودے میں فقیر دا عقیدہ دیکھنے اپنا دروازہ بند نہیں کیتا حسنین بھرا ای اپنے ابو جنت دا دروازہ بند کیتا ان جنہ کو میری پہلی پہلی گل یاد ہے جو مسلم ہے حاجت مندان دا دروازہ حاجت مندان دے دروازے ہوں ڈٹھے وڈے دروازے دو مڈا اللہ تیرے حسین دا وکیل ہاں مڈا اللہ منت لا مڈے بالا کوئی تھئی نندرا ونی نت جاکر کو سننے مسلم بالا دی نندر دی دعا منگی منگی اس میں منے نہ کریں یہ سوچے جو کیوں منگی ای بھرے مجمے چ ایک بندے دا گھر میں ٹھڈا ساہ ہی نکل گیا ثواب قبر تک پہنچ ویسی بابیاں فرمیند راندے ہیں ترے دفعہ مسلم کوشش کیتی ائی پتراں کو کھڑا کے سامنے ٹر پواں کیڑا مادمیے جدا ہاتھ سینے تے نہیں آندا جڑا ٹرن لگدا اے کہ ویلے چھوٹا دامن تے ربیندا اے کہ ویلے وڈا دامن جنا پیا دے بابا ویندا پے سر پھٹا ساسا وجنا کینے آمدی شام دی تھکی ہوئی سہن کا موقع توڑ تک ہاتھ نظر آ گئے الحمدللہ سارا دے ہاتھ نظر آ گئے مولا تو مکان قبول کر وہاں پیے ساکو ڈس اصا کن منگنے میں پڑھتا رہا حال مسلم دی دعا ساکی عرش نال نہیں ٹکرانی بلال تشریف روڑے اے حالت کے رہی ہے مسلم دی وڈے کو سجے بازو تے چھوٹے کو ہی مہان نال رہی ودہ دیکھنا میرے ہوئے بابا ساکی عرش نال دعا نہیں ٹکرانی مسلم ہی میں جھک کے لٹھے نا وڈے دو وڈے دی آنکھاں بند ہو گئی چھوٹے تو ڈٹھا چھوٹے دی آنکھیں نٹی گئی ہوں تو ساں برداشت کرے سو تو ایک ہی میں برداشت کرے سن انہاں دے وین ہن گوئی دے سن گرمی ہے جا گرم ہوئے ماں ہوئے یا پیو ہوئے بالاں کو مٹی تے نہیں سمیں دے سردی ہے جا چھڈی ہوئے ماں مٹی تے نہیں سمیں دیا حسین دے وکیل دا حوصلہ دے گلی چ کھڑ کے ابا وچھائی اس ابا وچھائی اس جے ماتم کرنی میرے نے سر چا کے میرے نے ابا وچھائی اس پہلے سمے اس وڈے کو اوندے سجے بازو تے رکھ اس چھوٹے دا سر وڈے دی سجی باہ والے چھوٹے دی گردن چھوٹے دی کھبی باہ والے چھوٹے دی گردن اس سے ترتیب نال بڑے حوصلے
بڑے حوصلے نال بڑے حوصلے نال اوکھی منزل ہے آرام صاحب کی. اسی ترتیب نال بالوں کو سما کھڑے ہوں جا کم ہی نہ ہوں کر چھوڑے وہ سوکھا کم ہی اللہ کل شائن قدیر ہو جاؤ ہر شے تے قدرت رکھ دی ہو جاؤ سیدان تیرا مہمان انصاف نال دس اوکھا کم کہندا بچ گیا بولو رو کے تو بولو جڑے روند پے مسلم دا پتراں تو نکھڑنا بابے نے فرمایا دے راندے بالاں کو مٹی تے سما کے حسین دے وکیل دی حالت کری ٹردا اگاں تے ایڈے دا پیچھے ایک قدم چاہتا دل خیال آتا مسلم ماں تو حصے کا تو دیکھ جا وقت دو قدم چاہتا جڑے بہنی نے براہ بیٹھے ہو دل خیال آتا انہوں کو بہنا رد کے نہ بہنا تو حصے کا سوچس سوچس مسلم کے پیا کریں گے کے پیا کریں گے انج نہ کر نہ مسلم اپنے آپ ہی سوچس انج نہ کر توں دا وکیل ہے جے صبر کو صبر سکھائے حسین دے نا انج نہ کر اے گل ذہن چ رکھ کے ملتان نہ لیو حسین دا وکیل کھڑا نہیں ٹرا نہیں دوڑ پیے دوڑ پیے جنہ گلی دے نکر تے گئے نہ دل چ خیال ہے اپنے آپ ہی سوچس مسلم ویندا پے او جانے ہنت بچڑے آخری دفعہ تے دیکھ جا جڑے ماتمی بیٹھے ہو بزرگ جا کری میں پڑھتے ہیں چاندنی رات تئی مسلم پیچھا تو ڈٹھے تے پئی چھوٹے شہزادے دے گملے چہرے تے نگاہ سفر دبن ٹوٹے کھڑا نہیں مسلم دوڑ کے بچنا تے آ چھڑے بچنا دے منہ تے منہ رکھیا دے مٹی زرلن دے داد تے نہ ہوئے اج رول گئے او میرے لالا دی جوڑی بچڑے بارواں کا اپنے موئی پاندا گواہ بن گئے اے حد شالا قبر حسین علماء سیمن جڑے پہ ساتھ تل سینے دے پیا بس ٹور پی ہے ٹور پی ہے ٹائم نہیں نیا جائے حسین حوصلے نال ٹور پی ہے سوکھا نہیں ٹورا ٹور پی ہے تبا دے دروازے تے وین دے قریبا میں تبا دے دروازے تے دکل باپ کیتی سی کون ہے تیکو نہیں پتا حسین دے وکیل کو گلین دے وطن بہن نرو آجے کو گلین دے وطن غریب حسین دے وکیل حسین دے ہاں حسین آدھی یہ باہر کیوں کھڑے ہیں لنگا میڈا نہیں ہے تیڑا گھر ہے سارے چاکو چلو میں چاہتا ہوں میں اللہ میں سمیتی نرو آڑا لندی زندگی دے بکایا جتنے سا اتنے سلامی بی بی دکھا لنگا لنگا میڈا نہیں نہ ایک دفعہ چہرہ دی زیارت کرے ساؤ کا جملہ لنگا لنگا میڈا نہیں تیڈا گھر ہے لنگا میڈا نہیں تیڈا گھر ہے چار قدم مسلم چین تبا ہوئے حسرت بھری نگاہ نال دروازے تو دے دی کر لیے یہ میں کہیں شہد انتظار ہوئے مسلم آدھے دوکھا آدھے میں لانت کریں دیا دوکھا دے وانا لنتے سیادہ دے بہن سڈا جو ہی بھی دسی آنے اتنا بامنے میں کو سڑ کے باہر کیا دے دی کھڑی منہ تے ماتم کر کے دی دے دی کھڑی ہاں سنا ہے میں جوڑی جو نال آوی سیدہ دے بہن نروا میں بالا کو گلی سما ہے سیدہ دے بہن نروا میرے بال گلی دی گلے سنتے پہ میرے بال گلی چلی سو کیا خدمت کراں کیا خدمت کراں تساو سے پانی پلاواں مسلم آدھے میں نہ میری جوڑی رتو کی تسی کھانا کھواواں مسلم آدھے میں نہ میری جوڑی رتو کی ادیے میرے لائق میں کیا خدمت کراں ملتان لیو مسلم سوچے مسلم کوئی ایسا کام کر جو بچڑے یاد نہ ہونی بابے انہوں فرمیند رہا نہیں وحد کم نماز ہائی جنہا ہک نال ہک تھی وہ نہیں سیادہ دے بین پھر دیئے مسلح عبادت بچھا دے میں کو پتران دا دکھا گیا
ਅਦਿਓ ਮੈਂ ਵਿਛਾ ਲੈਂਦੀਆਂ ਤੈਂ ਕਰਨੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਤੇ ਮੈਂ ਸਹਿਣ ਕੋ ਕਿਹੜਾ ਮੂੰਹ ਲਿਖੇ ਸਾਂ ਜੋ ਤੱਸਾ ਟੋਰਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹੜੀ ਖਿਦਮਤ ਜਿਹਨਾਂ ਤਵਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਖਿਦਮਤ ਦਾ ਇਸਰਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਿਗਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਜੁਮਲਾ ਵਸੂਲ ਕਰੇ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਭੈਣ ਬਾਰ ਬਾਰ ਖਿਦਮਤ ਦਾ ਇਸਰਾਰ ਪਈ ਕਰੇ ਨੀ ਹਿੱਕਾ ਮਿਹਨਤ ਲਾ ਛੀ ਗਲੀਆਂ ਪਾਰ ਸੱਤਵੀਂ ਗਲੀ ਚ ਕਾਜ਼ੀ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਕੋ ਸਮਾ ਰਹੀ ਵੰਜ ਦੇਖ ਮੜੇ ਲਾਲ ਉਵੇਂ ਸੁੱਤੇ ਪੈਣੀ ਆ ਕੈ ਜ਼ਾਲਿਮ ਜਗਾ ਛੋੜੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਹੱਥਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰੇ ਸਾਂ ਕਿਤਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਬੀਰ ਖਾਲਕੀ ਮਾਤਮ ਕੀਤਾ ਕਿਤੇ ਹਰ ਹੱਥ ਦਾ ਮੁਕੱਦਰ ਨਹੀਂ ਮਾਤਮ ਹੈ ਸ਼ਬੀਰ ਗੱਲ ਆ ਗਈ ਹੈ ਮਾਤਮ ਵਾਲੀ ਹੱਥ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਰੱਖਿਆ ਤਵਾ ਗਈਏ ਮੁਸਲਿਮ ਇਬਾਦਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਦੂਜੀ ਰਕਾਤ ਦੀ ਛਈ ਮੁਸਲਿਮ ਜੋ ਤਵਾ ਦੇ ਰੋਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜਲਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਬਾਦਤ ਮੁਕੰਮਲ ਕੀਤੀ ਨੇ ਮੁਸੱਲਾ ਵੀ ਲੇਟ ਕੇ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਨੇ ਸਦਕ ਵੰਜਾ ਤਵਾ ਭੈਣ ਤੇਰੇ ਬੁਰਕੇ ਤੱਕ ਐ ਨਹੀਂ ਹੱਥ ਪਾਤਾ ਅਦੀ ਲੱਖ ਬੁਰਕੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਾਂ ਤੇਰੀ ਜੁੱਤੀ ਤੂੰ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਭੈਣ ਗਈ ਜੋ ਹਾਵੇਂ ਵੰਜ ਲਿਠਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਲਾਲ ਉਵੇਂ ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਅਦੀ ਮੁਸਲਿਮ ਨਾ ਰੁਆ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਦੀ ਜਿੰਦ ਲੈਣੀ ਹੈ ਸੁੱਤੇ ਉਵੇਂ ਭੈਣ ਜਿਵੇਂ ਤੂੰ ਸਮਾ ਆਇਆ ਹੋਵੇਂ ਮੁਸਲਿਮ ਤੇਰਾ ਛੋਟਾ ਪੁੱਤ ਰੋਂਦਾ ਪਿਆ ਵੱਡਾ ਮੂੰਹ ਤੇ ਹੱਥ ਦੇ ਕੇ ਆਂਦਾ ਚੁੱਪ ਕਰ ਬਾਬਾ ਹੁਣੇ ਆਵੇ ਸੀ ਰੋਂਦਾ ਜੱਪੀਆਂ ਜਵਾਨੀਆਂ ਮਾਣੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਨਸੀਬ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਬੇਤਹਾਸ਼ਾ ਮਾਤਮ ਬਸ ਖਤਮ ਨਾ ਸੁਣਨ ਦੀ ਸ਼ਕਤ ਤੇ ਨਾ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਤਾਬ ਬਸ ਖਤਮ ਆਖਰੀ ਬਾਤ ਇਸੇ ਤਵਾ ਦੇ ਨਲਾਇਕ ਪੁੱਤਰ ਮੁਖਬਰੀ ਕੀਤੀ ਸਾਹ ਕੱਢ ਗਏ ਬੇਸ਼ੱਕ ਸਾਹ ਕੱਢ ਗਏ ਜੇ ਕੁਗਲੇ ਦੇ ਵਧੇ ਹੋ ਸਾਰੇ ਘਰ ਹੀ ਛੱਪੋ ਹੋਏ ਫੌਜਾਂ ਵੇਖ ਗਈਆਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਸੁਣਾ ਹੀ ਸਕਦਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਿਵੇਂ ਕਰੇ ਸੋ ਮੈਂ ਇਵੇਂ ਪੜਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਤਵਾ ਦੇ ਪਰਦੇ ਕੋ ਬਚਾਉਣ ਕੀਤੇ ਮੁਸਲਿਮ ਬਹਿਰੇ ਇਹ ਬੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਭਾਰੀ ਭਰਕਮ ਔਜ਼ਾਰ ਪੱਥਰ ਅਗੂ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਨਾ ਇੰਜ ਨਾ ਕਰ ਅੱਜ ਦੇਖ ਅਸਾਂ ਭਾਵੇਂ ਤਸੇ ਹੋ ਅਸਾਂ ਲੜਦੇ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਬਹਿਰਾ ਜੰਗ ਕੀਤੀ ਸੀ ਮੈਂ ਮੰਨਿਆ ਨਾ ਜੰਗ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਈ ਦੁਸ਼ਮਣ ਫਿਨਾਰ ਕੀਤੇ ਸੀ ਵਾਸਲੇ ਜਹਨਮ ਮੈਂ ਮੰਨਿਆ ਨਾ ਇੱਕ ਹੀ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਮੈਂ ਵਹਿਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ ਉਹ ਪਿਓ ਕਿਤਨਾ ਲੜਾ ਹੋ ਸੀ ਜੇ ਕੋ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਬਾਲ ਗੱਲੀ ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਧੋਖੇ ਨਾਲ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਵਕੀਲ ਹੀ ਖੱਡੇ ਚ ਆ ਕੇ ਜਣੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਹੱਥ ਪਿੱਛਾਂ ਤੇ ਬੱਧੇ ਨੇ ਮਿਆਜ਼ਾ ਹੁਸੈਨ ਮੈਂ ਮਿੰਨਤ ਕਰੇ ਸਾਂ ਇਤਨਾ ਜ਼ਹਿਨ ਚ ਰੱਖ ਬਾਵੇਂ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਜਿਤਨੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੈ ਸਾਰੇ ਮਰਦ ਹੈਨ ਤੇ ਮਰਦਾਂ ਮਾਰੇ ਵਾਹਿਦ ਕੂਫੇ ਦਾ ਸ਼ਹੀਦ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਵਕੀਲ ਆ ਜੇ ਕੋ ਔਰਤਾਂ ਹੀ ਮਾਰੇ ਹੱਥ ਪਿੱਛਾਂ ਦੇ ਬੱਧੇ ਨੇ ਦਰਬਾਰ ਤੋਂ ਗਿੱਧੀਆਂ ਨੇ ਤਵਾ ਨਾਲ ਨਾਲ ਦੌੜਦੀਆਂ ਦੀ ਬੁਰਕਾ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦਾ ਇਵੇਂ ਘਸੀਟਦਾ ਹੁੰਦਾ ਜ਼ਮੀਨ ਮਾਡਾ ਸ਼ਰੀਫ ਮਹਿਮਾਨ ਖਾਦੇ ਹੀ ਕੁਝ ਨਿਵੀ ਪੀਤੇ ਹੀ ਕੁਝ ਨਿਵੀ ਕੂਫੀ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਕੋਈ ਹੁਕਮੇ ਤੱਡਾਸ ਹਸਨੈਨ ਭਰਾ ਮਾਤਮੀਆਂ ਦੇ ਦਰਜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਕਰੇ ਦਿਓ ਕੋਈ ਚਾਕੂ ਤਲਵਾਰ ਜਾਂ ਜ਼ੰਜੀਰ ਜ਼ਮੀਨ ਨਾਲ ਲਕੀਰ ਪੇਸ਼ ਕਰੇ ਦਿਓ ਚਾਕੂ ਤਲਵਾਰ ਜਾਂ ਜ਼ੰਜੀਰ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਜਿਤਨੇ ਮਾਤਮੀ ਹੋ ਇੱਕ ਦਫਾ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰੇ ਤੋੜ ਤੱਕ ਮਾਤਮੀ ਨਜ਼ਰ ਪਏ ਹਨ ਸਾਰਾ ਮਜਮਾ ਮਾਤਮੀ ਅੰਦਰ ਚਾਕੂ ਤਲਵਾਰ
या जंजीर दनी दे जितने मातमी हो सयाजात बदी खड़ा गवाई मगना दिवाए बड़ा जख्मी हो प्यास लगती है तबरानी है कोई उकमे तंदाल मुझने बाद कोई नहीं पानी घिंद सयादा दे पानी दे मरता का तंदा मरी चोरी भी तसी सयादा दे पानी दे मैं कुत्रे खा गई है ਬਿਲਾ ਤਸ਼ਵੀ ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲੇ ਉਮਰ ਲਿਖਿਆ ਤਬਾ ਪਾਣੀ ਦਾ ਜਾਮ ਭਰ ਕੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖੇ ਖੂਨ ਮਿਲੇ ਰੰਗ ਸੁਰਖ ਹੋ ਗਈ ਤਬਾ ਦੀ ਨਾ ਘਬਰਾ ਮੈਂ ਵੀ ਆ ਭਰ ਗਿਨਾ ਦੂਜੀ ਦਫਾ ਗਈ ਹੈ ਪਾਣੀ ਦਾ ਜਾਮ ਭਰ ਕੇ ਗਿਨਾਈਏ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖੇ ਸੀ ਉਹ ਹਾਲਤ ਛੱਡਾ ਸਾਹ ਬਰਫ ਕੇ ਫਰਮੈਂਦੇ ਤੂੰ ਨਾ ਘਬਰਾ ਮੈਂ ਚਾਚੇ ਅਲੀ ਕੁਲ ਕੋ ਸਰਵਨ ਦੀ ਸੀ ठीक बदरी बाद भेण मामली कोई निशानी हाय हाय सैयदा दे गौर नाले गे मामला ली औखी हो गई नेजे दी चुंजला सौखा हो चंद कदम महमल सर सड़ के टूर पवे कि कुरान सुनावे हाथ खुले रखा है ते कोई कमल लेना हो सकता ही महिला दा आखरी वैण हो ई अमल ते जरूर अमल करे केरा अमल मुल्तान ना लियो आओ मेरे सर ते कुरान रखो सीने द मातम सैयद सजाद दी सुन्नत जानू द मातम आदम नबी दी सुन्नत सैयद शाम हो गई हाथ बदी खड़ा हुन मातम त दिल करी न सीने द करे न जानू द करे हुन पेशानी द मातम करे ਕੱਲੂ ਸਾਹਿਬ ਪੜਦੇ ਰਹਨੇ ਦਾਰੁਲ ਅਮਾਰਾ ਦੀ ਛੱਤ ਅਗਨੇ ਦਾ ਤਈ 220 ਪੌੜੀ ਆਈ ਕੋਈ ਐਸੀ ਪੌੜੀ ਨਾ ਆਈ ਜੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਵਕੀਲ ਦੀ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਦਾ ਪੋਸਾ ਨਾ ਕੀਤਾ ਹੋ ਪੌੜੀਆਂ ਬਥਾ ਚੜਦਾ ਹੈ ਮੱਕੇ ਤੋਂ ਮੂੰਹ ਕਰ ਗਿਆ ਦੇ ਫੇਰੀ ਨਾਰੇ ਇਹ ਵੱਡੇ ਜ਼ਾਲਮ ਲੋਗ ਨੇ ਮੁਸ਼ਤਰਕਾ ਮਜਮਾ ਤੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਹਦੀਸ ਪੁੱਛਾ ਗਿਆ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ
انسان دی سب تو وڈی بے کسی کیری ماتمی دا ہاتھ سینے تے ضرور رکھ سید رو کے فرمایا انسان دی سب تو وڈی بے کسی کا انسان دے ہاتھ پچھا بدے ہوئے کوئی سامنے آ کے تماچا چا مارے تیرا سامنے آدھے تماچا مرے دے کن پچھو آدھے ظلم کرے دے کہیں دے تماچے تازیاں نے تے مسلم دی ڈھا نہیں نکلی ڈھا ہوئے لے نکلی ہے جدہ سپائی آ کے نظر تو بولو کے درے تری چوڑی تا پکڑی گئی ہے سیادہ دے میں آکھا ماں کو مل پاسو مک نہیں گیا مضمون سکت نہیں اگر اے سارے مل کے جوان رو سارے پین میں پڑھائی مسائب اگر ہاتھ کھلے رکھیں تے کو اج رکھا ایک وین سناواں بارہ محرم کو میں سارا مضمون ہی چھوڑ دیتا جدا سجاد لٹا تے تھکا ہویا قافلہ کوفے دے دروازے تے اٹھا لے دور ودے تریجے معمل تو مسلم دیا تھی اللہ لگ تلین سجاد ساکو بابے دی خوشبو بھئی کر کے ماتب کر کے زندگی تو کوئی پتہ نہیں ہو سکتا آخری میں یہ سوچ پیو دے سر دے تلے آئیے نا جھولیاں چا بنائیے نا وین کر کے آدھیے نا کار دھی دے نال کوئی گا ساڈے کھل گئے سر دیوا لہے دڑی کے دن تھی بھائی حسنین وین اوکھے میں ڈردا کھڑا اے برداشت کرے سن لیکن جڑی حسین لاہور علی حسین کو مکان نہیں ہو رہی ہے اے کیویں برداشت کرے سن تھوڑا جی آواز کھلے سی بھائی مسلم دی چھوٹی دھی پیو دے سر دے تلے آ کھڑی ہاتھ جوڑس سارے دروازے ہل گئے ہاتھ بن کے آ دیے کنگیاں لے کے او ماہن ٹورے بابا دس دے کتھ من چھوڑے ساڈے ویران دے کوئی حال او چلو اگلا وین چا سن اے گل تدھی پوچھئے اے گل تدھی پوچھئے مسلم دا سر تڑپ کبے گل چوہا لئیو مریض تالی باہ یا پہ تھی ہاتھ کھلے رکھائے اپنی جوڑی دا پوچھا وی میں جو ڈو جوڑیاں ٹکا گئی مڈے چار بچڑے ہیں مڈے بچڑے کھین گئے جڑے مر تو پہ کریں دیو ہاتھ بن کیا دیے بابا کیا دساں جوڑی کس گئی